السلام علیکم. یہ ہمارے بھائی محمد زیشان کلام سے ہیں اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ڈرائیونگ کرتے ہیں. انہوں نے آج ہمیں سوات سے کلام سے اوشو کی طرف لے کر گئے اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھی انہوں نے ڈرائیونگ کی ہمارے ساتھ. بڑا اچھا رہے, اپنے مزاج کے اعتبار سے, طبیعت کے اعتبار سے, اخلاقیات کے اعتبار سے بہت ہی اچھے ہیں یہ. اور آپ سب حضرات سے گزارش ہے میری کہ جب آپ کلام آیا کریں تو ان سے ضرور رابطہ کیا کریں آپ. یہ ہمارے بھائی زیشان صاحب ہیں, محمد زیشان صاحب. اس وقت میں خاص ملم جبے میں ہوں, بہت سخت ترین برف باری ہے. یہ ہمارا بھائی ہے, بہت سخت ترین برف باری. آپ انجوائے کرتے وقت بالکل پریشان نہ ہو, جب آپ کمرے میں آئے گے تو آپ کو بہت اچھا ہیٹنگ ارینجمنٹ ملے گا. اور برف باری بھی ہے. یہ میں خاص گول ہوٹل میں ہوں موسم کے ساتھ. یہ میں خاص موسم کے ساتھ والا دور کاموں سے بارے بہت زیادہ بڑا بڑا ہے. یہ ہمارا مہمان ہے, ابھی گاڑی کا شیشے کا اوپر تصویر بناتا ہے. دیکھ دیکھو دل بناتا ہے. حالات بہت کنٹرول سے باہر ہے, برف بہت زیادہ ہو گیا. بیٹھو. میں اس وقت کے لیے شہر میں ہوں. یہ بالکل ویسا گلیشیئر کا علاقہ ہے جس طرح الفا براو چارلی میں تھا, جیسے کہ آپ کو پتا ہے. جتنا بھی خطرناک موسم ہو, زیشان انکل بڑی سیف ڈرائیونگ کرتے ہیں. کال آ رہی ہے محمد جبا, رہنے سورج نکلا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر چیز برف میں ڈب چکی ہے اور یہ برف باری کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. ہم گاڑی بہت سلو چلا رہے ہیں, خدا کی قدرت برف باری کے ساتھ دھوپ تیز ہو گئی ہے. ہر چیز سفید برف کی چادر لپیٹ لی ہے. غلی څنګه یې کاله دغه خراب نو ور برباری هم شروع اور وہ مسلسل نو شدید نو جالبن را ل څنګه ته خو لاری من سیټ راغې بالکل جالبن روټ نو کوله نو بالکل کلیر حالات نو بالکل نازک بڑستان کی خی زیشان انکل کی عربی پہ صدکے جاؤں. ساجی کیا حال ہے آپ کا؟ فل چل ماحول باجی, فل چل ماحول. اچھا راضا یہ استاد ابھی جا رہا ہے, اس کو راستہ دو, یہ جا رہا ہے. مات کا مات کا, ابھی پیچھے جاؤ. نام اللہ کون ہے؟ امیچور ڈرائیور کے ساتھ کبھی مت جائیے گا کیونکہ ان کو ڈرائیونگ بالکل نہیں آتی. شکر ہے بچ گیا. Please subscribe my YouTube channel, Adventures of Hamad Asif.